امریکہ میں سیاہ فام شہری انیس جون کا دن غلامی کے خاتمے کی یاد میں مناتے ہیں. اس دن کو جون ٹینتھ جوبلی ڈے اور یوم آزادی بھی کہا جاتا ہے. امریکہ نے غلامی کے خاتمے کے لیے سول وار لڑی اور جیتی بھی، لیکن غلام بنائے گئے افریقی امریکیوں کو بتدریج اور رفتہ رفتہ آزادی ملی. صدر ابراہم لنکن نے غلامی سے آزادی کے صدارتی حکم نامے پر 1862 میں دستخط کر دیے تھے. اس دن کی مناسبت سے کراچی میں امریکی کونسل جنرل مارک سٹرو نے اپنے پیغام میں کہا کہ وائٹ ہاؤس نے 2021 میں اس کو قومی دن قرار دیا. Today, the American people celebrate Juneteenth. Although the White House only just declared Juneteenth a national holiday in 2021, it is the oldest known celebration commemorating the ending of slavery in the United States. Consular Chief Mustafa Andirabi ne kaha ki riyasat Texas ke ilake Galveston mein ghulami ki zindagi basar karte afriqi amerikiyon ko iski itla 19 June 1865 ko mili jab khana jangi khatam hue kai maah beet chuke the. یہ واقعہ اعلان آزادی کے 2.5 سال بعد پیش آیا. 1863 میں امریکہ میں غلامی کو قانوناً ممنوع قرار دیا گیا تھا. Today, the United States continues a tradition that is over 155 years old. We celebrate the resilience, solidarity and culture of black community. افریقی امریکی کمیونٹی 19 جون کو تہوار کی طرح مناتے ہیں. اس دن افریقی امریکی خوب تیار ہوتے ہیں اور تقریبات منعقد کی جاتی ہیں.